वसल्लम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अजीम मज़हब के अजीम पैरोकारों सलाम अलैकुम तिब्तुम। आप सुन रहे हैं क़ससुल अंबिया में नफूसे कुदसिया अंबिया इकराम रसूल अज़ाम की हयात तय्यबा मजहबी स्कॉलर अज़मत ज़हीर कादरी से। और आपने पिछली एपिसोड में सुना कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने किस तरह अपने असा को छोड़ा और वो रस्सियाँ जो जादूगरों ने नज़र पर जादू करके उन रस्सियों को सांप जाहिर किया था। अब वो जादूगर थे, वो अपने जादू में माहिर थे। उन्होंने जब ये गौर किया कि हमने तो सिर्फ एक नज़र बदली थी, लेकिन इन्होंने तो हकीकत ही बदल दी है। अब उन्होंने क्या किया, फौरन जो जादूगर थे फ़उल्क़िया सहारा साजिदीन सूरह अल अराफ वर्स नंबर 120, तमाम के तमाम जादूगर सजदे में गिर गए मूसा अलैहिस्सलाम के सामने, क्योंकि उनकी शरीयत में सजदा जायज़ था। क़ालू आमन्ना बिरब्बिल आलमीन रब्बी हारूना व मूसा। क्या कहा कि हम ईमान लाते हैं रब्बुल आलमीन पर और मूसा और हारून के रब पर। उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम का नाम क्यों लिया? इसलिए लिया कि फ़िरौन भी सुन ले, क्योंकि फ़िरौन अपने आप को मबूद कहा करता था। उन्होंने बुलंद आवाज़ से जब ये कहा, एक रिवायत में आया कि वो 70 जादूगर थे, एक रिवायत में 100 की तादाद थे। क्या कहा कि अगर हमने ये कह दिया कि हम ईमान ले आए मूसा अलैहिस्सलाम और हारून के रब पर, तो कहीं फ़िरौन अपनी तरफ से न समझ ले कि मुझ पर ये इन्होंने मुझे सजदा कर रहे हैं। अब क्या हुआ कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब देखा तो आप इंतहाई खुश हुए कि अल्लाह ताला ने इनको जो है वो ईमान की तौफीक दे दिया। अब वो फ़िरौन जो था, अब उसने कहा ओहो, इसने तो ये तो इतना बड़ा जादूगर है, मूसा और हारून इतने बड़े जादूगर हैं दोनों भाई, कि इन्होंने इन पर जादू कर दिया, जादूगरों पर जादू कर दिया। अब वो फ़िरौन क्या कहता है, कहता है मैं तुम्हें सख्त सज़ा दूंगा अगर तुम लोगों ने इनको सजदा किया और इनके रब पर ईमान लेकर आए। अब फ़िरौन ने क्या किया कि साथ ही उसने सज़ा देने के लिए बनी इसराइल वालों को फ़ौरन ऐलान कर दिया कि इनके बेटों को कत्ल करो, इनकी औरतों को छोड़ दो, ताकि ये हमारी बातियाँ हमारी लौंडियाँ बनकर हमारे पास रहें। अब क्या हुआ, उस वक़्त वस्ताईनु बिल्लाहि वस्बिरू, और अल्लाह ताला से मदद तलब करो और सब्र से तलब करो मदद। इससे क्या साबित हुआ कि सब्र अल्लाह की मखलूक है। मखलूक से मदद हासिल करना ये कुरान मजीद की नस से यानी आयत से साबित है कि सब्र से, और वस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, सब्र और नमाज से मदद तलब करो, हालांकि ये दोनों मखलूक हैं। तो क्या शाह फरमाया अल्लाह ताला ने, क्या मूसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला मोहलत देता है बुरे लोगों को भी ताकि हुज्जत कायम रहे। अब क्या हुआ, अल्लाह ताला ने पै दर पै अजाब दीजिए, मेंढक का अजाब, तूफान का अजाब, टिड्डियों का अजाब, जुओं का अजाब, खून का अजाब, कि बनी इसराइल वाले उसी घड़े से पानी पीते थे, पानी रहता था, किप्ती पानी पीते थे, खून बन जाता था। उनकी हांडियों के अंदर जुएं, उनके कपड़ों के अंदर जुएं, उनके घरों के अंदर जुएं, मेंढक हर जगह पर। अब जब ये अजाब बार बार आया है, तकरीबन 9 किस्म के अजाब आए, एक रवायत में 7 किस्में आई। अब आप सोचें अल्लाह ताला ने इन पर पहले ही अजाब क्यों नहीं, पहली दफ़ा अल्लाह ताला पूरा अजाब भेज देता, अल्लाह ने क्यों नहीं पहले अजाब भेजा? इसलिए अजाब नहीं भेजा कि फ़ौरन जब फ़िरौन देखता था ना कि ये अजाब अब हमारे बस से बाहर हो रहा है और ये आप ही मेरी कौम पर है, किब्ती कौम पर, तो फ़ौरन अपने बंदों को कहता था इकट्ठे होकर मूसा अलैहिस्सलाम के पास चले जाओ और जाकर उनसे दुआ करवाओ। और मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ की वजह से अल्लाह ताला उस अजाब को मौकूफ़ कर देता था, यानी ख़त्म कर देता था। इतना असर है नबियों की दुआओं में, और अल्लाह ताला ने ये तमाम दुआ का जिक्र कुरान मजीद में किया। अब अल्लाह ताला उस वक्त ये भी कह सकते थे भी मेरे से डायरेक्ट मांगो जो मांगना है, अल्लाह से मांगो, बस अल्लाह से मांगो, लेकिन अल्लाह ताला ने कुछ भी नहीं किया। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ करने से उस अजाब को अल्लाह ताला ने टाल दिया। इससे क्या साबित हुआ कि अल्लाह के बंदे अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह न मिले हैं, अल्लाह वाले हैं जो अल्लाह से मिला देते। हम अल्लाह वालों को छोड़कर कैसे अल्लाह तक पहुँच सकते हैं? तो क्या शाह फरमाया कि अल्लाह ताला सारे अजाब जो है वो इकट्ठे भेज देता, 1 मिनट नहीं लगना था, अल्लाह ताला ने एक लम्हा पलक झपकने से पहले फ़िरौन की सारी कौम बर्बाद हो जाती। लेकिन दरमियान में मूसा अलैहिस्सलाम जब दुआए खैर कर देते थे तो अल्लाह ताला उस अजाब को टाल देता था।
اب کیا ہوا کہ اب سب سے بڑا عذاب کیا آیا کہ قبطیوں کے گھر میں ان کے جو بڑے بچے تھے، جو پہلے بچے تھے، وہ سب فوت ہونے لگے۔ اب جب سب فوت ہونے لگ گئے، اب قبطی گھبرائے کہ اب تو ہمارے بچوں پر یہ عذاب ہونے لگ گیا، وہ کانپنے لگے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ہم سب جمع ہو کر عبادت کریں گے، اپنے رب کو ہم منا لیں گے۔ فرعون نے اپنے دل میں سوچا یہ چھوٹی سی جماعت ہے، میرے پاس تو لاکھوں کے ڈھیر ہیں، تو یہ چھوٹی سی جماعت کیا کرے گی؟ لیکن وہ یہ بات بھول گیا کہ ہمیشہ حق باطل پر غالب آتا ہے۔ کیوں؟ کہ حق اکیلا ہی کافی ہے، باطل چاہے ہزاروں ہوں۔ اللہ نے یہ حق کے اندر طاقت رکھی ہے، اور یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں۔ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا وجہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ وہ حق ہی نہیں جس کی مخالفت نہ کی جائے۔ جو چیز حق ہوگی اس کو مٹانے والے بھی بہت ہوں گے۔ جہاں موسیٰ ہوگا وہاں فرعون ضرور ہوگا۔ اسی لیے بزرگوں نے کہا کہ جب تو صحیح چل رہا ہو اور لوگ تیرے ساتھ غلط کر رہے ہوں تو سمجھ آیا کر کہ جب موسیٰ والے مرتبے ملے پھر فرعون ضرور پیدا ہوتے ہیں، اور صبر کیا کر تاکہ اللہ تعالیٰ تجھے وہ منزل عطا کرے جو اللہ تعالیٰ نے پہلے نبیوں کو عطا کی ہے۔ اور اگر بندہ خاص طور پر عالم دین ہو تو پھر کیا ہی بات ہے، کیونکہ آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے شاہ فرمایا کہ میری امت کے جو ہے علماء اکرام عمل کرنے والے باعمل جو لوگ ہیں، جو ولی خدا ہیں، جن کے پاس دین اور دنیا دونوں کا علم موجود ہے، تو فرمایا کہ وہ لوگ جو ہیں وہ پہلے بنی اسرائیل کے نبیوں کے مانند ہیں۔ اب کیا ہوا، موسیٰ علیہ السلام نے جب دیکھا کہ بھئی یہ کام تو بڑا خراب ہو گیا، اب فرعون نے دل میں سوچا کہ چھوٹی سی جماعت ہے، یہ میرا کیا بگاڑ سکتی ہے، میں جو چاہوں کروں، میرے پاس دولت کی فراوانی ہے۔ وہ اپنی دولت کے نشے میں چور تھا، اس کو کسی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا، بس اس کے ذہن میں یہ تھا کہ میرے پاس دولت ہے، میں جو چاہوں کر گزروں۔ اب کیا ہوا، اب جب بنی اسرائیل والوں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ کہا کہ تم سب نکلو اور رات کے وقت یہاں سے کوچ کر دو۔ اب اللہ کی قدرت دیکھیں کہ جو قبطی تھے وہ امیر بڑے تھے، اور بنی اسرائیل والے ظاہری بات ہے اس وقت غریب تھے، کیونکہ ان کے آپس کی ناتفاقیاں جو تھیں وہ ان کو لے ڈوبی تھیں۔ انہوں نے رات کو عورتوں نے جا کر قبطی عورتوں سے، بنی اسرائیل کی عورتوں نے قبطی عورتوں کے پاس جا کر سونا، انہوں نے کہا کہ ہم نے کسی شادی پر جانا ہے، ہمیں اپنا سونا جو ہے نا وہ ڈالتے تھے۔ وہ اللہ جانے کتنا کلو سونا تھا جو قبطیوں سے لے کر وہ عورتیں اپنے گھر آ گئی۔ اب ان کو ساتھ ہی حکم ہو گیا کہ اپنے گھر چھوڑ کر جانا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم لے کر نکلنے لگے ہیں فرعون سے چھپ کر۔ اب وہ عورتوں نے یا تو ان کے ذہن میں نہیں رہا کہ ہم ان کا جو زیور ہے وہ واپس کر دیں، یا پھر ان کا امتحان ہونا تھا کہ آگے جا کر اس زیور کے ساتھ انہوں نے کیا کرنا تھا، یہ اگلی ایپیسوڈ میں آپ کو پتہ چلے گا۔ کیا کہا کہ اب جب وہ جیسے ہی گھر سے نکلے، اب بنی اسرائیل میں بڑے بڑے بوڑھے بندے تھے، کیونکہ ظاہری بات ہے اس وقت کی عمریں بہت زیادہ ہوتی تھی۔ موسیٰ علیہ السلام کہ عمر جو ہے سبحان اللہ، آپ دیکھیں کہ اس وقت کے دور کے لوگوں کی عمریں کسی کی 700 سال، کسی کی 1000 سال، کسی کی 1500 سال، 200 سال عمر تو ایک عام عمر تھی وہاں پر۔ ایک بی بی آتی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ کر کہتی ہے یا حضرت میرے جو بچے ہیں نا ان کی عمریں اتنی زیادہ نہیں ہوتی ہیں، آپ ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کی عمروں کو بڑھا دے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے شاہ فرمایا بی بی کتنی عمریں ہوتی ہیں آپ کے بچوں کی؟ انہوں نے کہا جی کہ یہی کوئی کسی کی 150 سال عمر ہوتی ہے، کسی کی 200 سال عمر ہوتی ہے، اور بچے فوت ہو جاتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام مسکرانے لگ گئے اور کہنے لگے بی بی ابھی تو ایک امت ایسی آنی ہے جس کی عمر 60 سے 70 سال سے آگے جانی نہیں۔ وہ عورت حیران ہو کے کہتی ہے وہ پھر تو وہ کوئی سامان ہی نہیں بنائیں گے، وہ تو ایسے رہیں گے جیسے بندہ کسی سرائے میں رہتا ہے، مسافر خانے میں رہتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا نہیں بی بی، وہ سب سے زیادہ سامان بنائیں گے اور وہ یہ سوچیں گے ہم نے یہ دنیا چھوڑ کر کبھی جانا ہی نہیں۔ لیکن وہ امت اتنی خوش بخت ہوگی، گناہ کرے گی تو ان کا نبی جو ہے دعا کروا کے ان کو بخشوا لے گا۔ وہ انہوں نے ہماری مثال دی۔ تو اب کیا ہوا، وہ بنی اسرائیل والے جو تھے ان کے اندر بڑے بڑے بڈھے بندے بھی موجود تھے۔ وہ جب نکلے تو وہ راستہ بھول گئے کہ جانا کدھر ہے۔ دریا نیل کے پاس انہوں نے جانا تھا، ایک روایت میں دریا کلزم آیا، انہوں نے وہاں جانا تھا۔ اب وہ اللہ کی قدرت دیکھیں، وہ سارے بزرگ جو بندے تھے نا جو وہاں پر چلتے پھرتے رہتے تھے، ان کو وہ راستہ ہی بھول گیا۔ اب موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی میرے مالک ہم نے تو اس فرعون جو ہے وہ اس سے بچ کر نکلنا ہے، اور 6 لاکھ بندہ میرے ساتھ ہے، اگر ایک بھی بندہ پکڑ لیا گیا تو ہم کیسے آگے جائیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے شاہ فرمایا موسیٰ ان کو راستہ اس لیے بلا دیا گیا ہے کہ ابھی حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر کا پتہ کر کے آپ نے ان کا جسد اقدس اپنے ساتھ لے کر جانا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا میرے مولا ان کو تو وفات پائے ہوئے اتنا عرصہ گزر گیا ہے، تو میں کیسے پتہ کروں گا کہ ان کا جو جسم اقدس ہے وہ کہاں ہے؟ تو اب انشاءاللہ ہم آپ کو اگلی ایپیسوڈ میں بتائیں گے کہ وہ جسم اقدس کس نے بتایا اور اس جسم اقدس کی نشانی کیا تھی،
وما علینا الا البلاغ المبین وبلغنا رسولہ النبی الکریم الامین. تو